اذان کے مسئلے میں جب ایک الف سے زیادہ کھینچنا اللہ اکبر کا مفتی رشید احمد صاحب نے لکھا ہے جائز نہیں ہے, غلط ہے, خطا ہے. ابھی ملا علی قاضی رحمۃ اللہ علیہ نے المنہ الفکریہ فی شرح مقدمۃ الجزریہ میں صفحہ 56 پر لکھا ہے کہ لا یجوز مد الفین فی لفظ اللہ, اللہ اکبر میں جو ہے اس میں دو الف کے برابر کھینچنا جائز نہیں. اور فرمایا جیسا کہ حرم عین میں بھی کھینچ رہے ہیں لوگ, ملا علی قاضی لکھ رہے ہیں, حالانکہ خود حرم میں لیٹے ہوئے دفن نہیں ہے, مکہ شریف میں خبر ہے ان کی, لیکن اتنے بڑے محدث ہیں. اس لیے اذان بھی سنت کے مطابق اپنی اپنی مسجدوں میں جتنا ہو سکے کرو. یہاں کل میں نے سب کو مشق کرایا, اللہ اکبر بس ابھی اللہ کیا ہوا ہو رہا. اب دیکھیں کوئی عالم بھی اس کے بارے میں آپ کی حمایت کرنے والا نہیں, غلط چل پڑی. جب ان سے کہا جاتا ہے تو وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ کی الف تک کھینچنا چاہیے. ملا علی قاری باب الاذان میں دیکھ لو کیا لکھتے ہیں, فرماتے ہیں کہ اللہ سے زیادہ کھینچنا خطا ہے. دیکھیے مرقات میں موجود ہے دو الف نہیں ہونا چاہیے, ایک الف جو مد اصلی اور مد طبعی کا ہے اتنا کر لو, مد غرفی تھوڑی سی گنجائش ہے, مگر یہ کہ آ کھینچتے چلے جا رہے. تو ایک تو یہ اذان کی مشق ہونی چاہیے کہ کھینچنے کی کوئی حد ہی نہیں, اور لا میں جہاں لا الہ میں وقف کی گنجائش مد کی گنجائش ہے, جیسے لا الہ الا اللہ, یہاں دونوں جگہ مد ہے, لا میں بھی مد ہے اور وہاں بھی مد ہی اللہ پر وقف ہے, لہذا پانچ الف کے برابر یہاں مد ہونا چاہیے. ملا علی قاری فرماتے ہیں لا یجوز زیادت علی مقدار خمس الفات فی حالت الوقف, یعنی جہاں جہاں وقف ہو یا جائز بھی ہے وہاں پانچ الف سے زیادہ کھینچنا جائز نہیں ہے. مگر آپ دیکھ لو کتنے الف تک کھینچا جا رہا ہے آج کل, ان لوگوں کا کان کھینچا جائے تب پتہ چلے گا کہ کھینچنے سے کیا ہوتا. سلہٹ کے دارالعلوم میں حضرت نے جب سنا اذان تو فرمایا کہ مجھے اتنا صدمہ ہوا جیسے اس کو کسی نے تیر مار دیا, اس مسجد میں نماز نہیں پڑھی حضرت. پھر وہاں کے محتمم اور امام صاحب نے معافی مانگی اور کہا میں انشاءاللہ آئندہ یہاں کی اذان صحیح کراؤں گا. لہذا اشہد ان لا الہ الا اللہ, بس اب یہ الا اللہ کوئی حدیث کھینچے چلے جا رہے. پانچ الف سے زیادہ کھینچنا لا یجوز, دیکھو مین الفکریہ کتاب میرے پاس موجود. تو بھائی یہ چیزیں علماء سے پوچھو, مفتی حضرات سے پوچھو کہ کیا گنجائش ہے اس میں, بس لکیر کے فقیر. خیر یہ تو اذان اور اس کی بات ہو گئی.